कुत्ते देख कर भी ना समझ पाए और हम सूचक नाका वाले बगैर देखे हुसैन के आशिक बन गए। करबला है क्या? सुनो मेरे भाइयों, जब मेरे इमाम खेमे के अंदर आए, गौर से सुनना, थोड़ी सी वजाहत करना चाहता हूँ। वैसे तो सब सुन चुके हैं, लेकिन मैं थोड़ी सी वजाहत कर रहा हूँ, इसलिए कर रहा हूँ इमाम आली मकाम, बस ये खिराज अकीदत आप कबूल फरमा लेंगे तो हम सुन्नियों का बेड़ा पार हो जाएगा। इसी उम्मीद को लेकर के खुदा की कसम बोल रहा हूँ, वरना न दुनिया को दिखाने का मकसद है, न अपनी खिताबत के जौहर दिखाने का मकसद है, मकसद बस इमाम की गुलामी का है। आका इमाम आली मकाम से इजहार अकीदत है और कुछ नहीं। सुनो कि मेरे इमाम है, जब आप खेमे में तशरीफ लाए, सब बैठी है, सैयदा ज़ैनब बाजुओं को पकड़ी है, हज़रत सकीना दामन से लिपटी है, आप इधर बीमार बैठे हैं, हज़रत शहरबानो का आपके कदमों में लगी है, हज़रत उम्मे नवाब, हज़रत उम्मे लैला सब कदमों में है। और जब सब कदमों में जुमला सुनिएगा, इमाम आली मकाम की बारी आई, हम लोग कहते हैं मजबूर थे हुसैन ना, लेकिन अब वक्त नहीं है कि मैं बहुत ज्यादा तफसील के साथ करबला सुनाऊं, कई दिन में न पूरा होता है तो 1 घंटे में क्या पूरा होगा। बस इतना सुनो, अल्लाह की कसम खा के कह रहा हो, हुसैन मजबूर न थे, हुसैन मजबूर न थे, हुसैन मुख्तार थे। रहा पानी का मसला तो सुनिएगा, जब खेमे अतार से इमाम पाक निकले थे और जब मेरे इमाम ने खुतबा दिया था, जब आपने इमाम हुज्जत के लिए खुतबा इरशाद फरमाया, आपने खुतबा दिया था तो फरमाया था, ऐ लोगों सुनो, अब मेरी जान की बारी है, लेकिन पहचान लो मैं ही हुसैन इब्ने अली हूँ। पूरा खुतबा आप लोग सुनते रहते हैं। खुतबा इरशाद फरमाया, जब मेरे इमाम ने फरमाया था कि अब हुसैन की बारी है, ला तेरा हुसैन आया है, और नबी का शहजादा, तो खेमे से आवाज आई थी, यही तो आवाज थी कि ऐ भाई जान आओ, अली असगर झूले से नीचे तशरीफ ले आए हैं, झूले से नीचे आ गए हैं। अल्लाह की कसम खा के कह रहा हो, लोग कहते थे झूले से गिर पड़े थे, मेरे इश्क को गवारा नहीं। झूले से 6 महीने का बच्चा जो 3 दिन से कुछ खाया पिया ना हो, चेहरा प्यास से पीला पड़ चुका हो, उसके अंदर सकत क्या होगी कि वो झूले से छलांग लगा, वो गिर पड़ेगा। मैं कहता हूँ गिरे नहीं थे, बल्कि अली असगर झूले से छलांग लगा कर कहा था, बाजान अभी आप अकेले कहाँ हैं, अभी तो अली असगर बाकी है। उस वक्त तक आप पे आज नहीं आने दूंगा। ऐ आका हुसैन, अकबर गए, कासिम गए, अब्बास गए, अभी आपका बेटा अली असगर बाकी है। और सुनो, हजरत अली असगर झूले में थे, रिवायतें आती हैं, रिवायतें मुख्तलिफ अजब अजब रिवायतें हैं, मैं उन रिवायतों की तहकीक में नहीं जा रहा हूँ, बस सुनो एक जुमला सुनो। हजरत इमाम अली मकाम है, अली असगर झूले में थे। क्यों रखा झूले में? खेमे में झूला और फिर झूले में अली असगर सरकार रखा क्यों झूले में? अल्लाह की कसम हुसैन जानते थे, झूले में रख के जमीन पर नहीं लेटाया। हुसैन जानते थे ये औलाद इस्माइल की है, ये खानदान वही है। अगर आज लिटा दिया जमीन पर तो इस्माइल अलैहिस्सलाम ने एड़िया रगड़ी, समसम निकला, असकर एड़ी रगड़ेगा, कौसर निकलेगा। प्यास नहीं, इम्तिहान था। हुसैन ने कहा झूले में रखो ताकि दुनिया देख ले ये नबी का घराना भूखा प्यासा रहकर गला कटा देता, मगर नबी की शरीयत को कटने नहीं देता। सुनो, मैं बताना चाहता हूँ हुसैन मजबूर नहीं थे। याद करो जब सरकार ने सर वाकया सुन चुके होंगे, मैं वाकया दोहराऊंगा नहीं क्योंकि वाकया सुन चुके हैं। सरकार अली असगर ने हाथ पे तीर खाया ना, सुन चुके हैं। आगे जुमला सुनिएगा कि मेरे इमाम मजबूर नहीं मुख्तार थे। वो वजह क्या? सुनो, बहुत तवज्जो के साथ सुनना। जब इमाम आली मकाम
حضرت علی اصغر کو لے کر آئے، سنا واقعہ کہ ہرملا نے تیر مارا، تیر چبھا، وہ سب سن چکے ہیں، بیان کرنے کے لیے وقت درکار ہے اور سن چکے ہیں تو پھر کل دہرانے کی ضرورت نہیں۔ آگے سنو، جب میرے امام نے سرکار علی اصغر کو گود میں لیا، اللہ کی قسم صاحب اولاد سمجھ سکتا ہے کہ ایک ننھی سی جان 6 مہینے کا بیٹا اگر رو دیتا ہے تو ماں باپ کے رات کی نیند اٹھ جاتی ہے۔ اگر اولاد رو دے باپ سو نہیں پاتا، ماں سو نہیں پاتی۔ سب کا تجربہ ہوگا کہ اگر بچہ رات میں صرف رو دے نہ سوئے تو ماں بیٹھ جاتی، باپ پریشان ہو کیا گیا میرا بچہ سے۔ ان کے جگر سے پوچھو جن کے گود میں صرف رویا نہیں ہے، حلق پہ تیر بھی کھایا ہے۔ میرے امام کا جگر تھا، امام پاک لاش علی اصغر کو لے کر کے آئے، سوچا یہ میرا چھوٹا ننھا 6 مہینے کا شہزادہ اگر آج میں اسے چھوڑ دیا تو ظالم جب گھوڑوں کی ٹاپوں سے شہداء کی لاشوں کو روتا ہے تو میرا لال علی اصغر بھی آ جائے گا۔ امام نے نیزے سے زمین کو کھودا اور زمین کو کھودنے کے بعد جب شہزادے کو لٹایا اور میرے آقا امام پاک نے اپنے لفظ جگر کو لٹا کے جب مٹی ڈالا تو خدا کی قسم تاریخ کے اوراق گواہ ہے کہ حسین اعظم اپنے دست پاک کو علی اصغر کے قبر مبارک کے اس طرف رکھتے ہیں اور ادھر گھٹنوں کے بل ہو کر میرے امام سرکار علی اصغر کے قبر مبارک پر جھک جاتے ہیں، ہاتھ ادھر ہے دستے پاؤ ادھر گھٹنوں کے بل، اور قبر علی اصغر پہ جھک کر امام رونے لگتے ہیں، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، اور جب آنکھوں سے جاری ہوئے تو میرے امام نے فرمایا بیٹا اصغر، اے میرے لال، اے لختے جگر، دنیا کا باپ جب اپنے بیٹے کو دفن کرتا مٹی ڈالتا ہے تو اس کی قبر پر پانی ڈالتا ہے۔ اے میرے لال علی اصغر، تیرے باپ حسین کے پاس آج پانی نہیں ہے کہ تیری قبر پر ڈال سکے، مگر میرے لال یہ آنکھوں سے آنسو کے قطرے تیرا باپ گرا رہا ہے، اسے قبول کر لینا میرے لال، قبول کر لینا۔ تب تک خیمے سے آواز آئی آقا حسین اندر آؤ، امام زین العابدین بلا رہے۔ آقا حسین اعظم اٹھ کے گئے اور جب آپ نے دستے پاک رکھا تو امام زین العابدین کے سر پہ جیسے دستے پاک گیا، امام کی آستین بھیگی تھی، پانی ٹپک رہا تھا۔ امام زین العابدین نے دیکھا، فرمایا ابا جان پانی آ گیا۔ کہا نہیں بیٹا پانی نہیں آیا۔ کہا یہ پانی آستین میں کیسے آیا؟ کہا نہیں معلوم تجھے، ابھی علی اصغر کو دفن کر رہا تھا، ایک غلام نے پکارا، اس کی کشتی ڈوب رہی تھی، میں نے ہاتھ لگا کے اسے پار کر دیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سنو واقعہ، بس 2 منٹ میں واقعہ تو سنا دو۔ ادھر میرے امام حضرت علی اکبر کو دفن کر رہے تھے، ادھر عبداللہ یمنی جو یمن کے رہنے والے، غور سے سننا، عبداللہ یمنی کشتی لے کر دریا میں جا رہے تھے اور ان کی کشتی بھنور میں پھنسی، انہیں پتہ نہ تھا کہ حسین ہے کہاں، آج کل کیا رہے نہیں پتا تھا، مگر یہ صحابہ کے دور سے چلا ہے کہ جب بھی مصیبت آتی تو حسین کے صدقے میں مانگا کرتے تھے، مصیبتیں ٹل جاتی تھی۔ سبحان اللہ۔ عبداللہ یمنی ان کو پتہ نہ تھا وہ کیا رہا، 10ویں محرم کی تاریخ کشتی بھنور میں، ان کی زبان سے نکلا یا حسین حسین مدد کرو، حسین مدد کرو، حسین مدد کرو۔ اب حسین کو پکارا، اللہ کی قسم جب پکارا تو کیا دیکھا، ایک خون آلود چہرہ، جبہ مبارکہ بھی خون میں ڈوبا ہوا، اور کیا دیکھا، ہاتھ بڑھایا کشتی پار کر دیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ عبداللہ یمنی نے پلٹ کر دیکھا، کہا حضور آپ ہیں کون؟ فرمایا کس کو پکارا تھا؟ کہا میں نے تو فاطمہ کے لال کو پکارا تھا، میں نے تو نواز رسول کو پکارا تھا۔ امام فرماتے عبداللہ میرے دیوانے میرے عاشق، میں ہی تو حسین ہوں، میں ہی تو فاطمہ کا لال۔ اتنا سن کر عرض کرتے حضور میں نے بارہا آپ کو بلایا، بارہا سے مدد طلب کی، بارہا دیکھا، اس حال میں کبھی نہ دیکھا۔ فرمایا اے عبداللہ یمنی سنو، میں کربلا میں تھا، میرا بیٹا جان شہادت نوش کر چکا، علی اکبر میرا جا چکا، میرے قاسم کا شباب قربان ہو گیا، میرے بھائی عباس کے بازو شہید ہو گئے، ابھی ابھی جیما کے لادنے کو دفن کر رہا تھا، تم نے پکارا، میری خیرت کو گوارا نہ ہوا، میں تیری مدد کے لیے نہ ہوں۔ عبداللہ یمنی
وقت لکھ لیا، فرماتے جب آیا میں اور یہاں پتہ لگایا تو بالکل وہی وقت تھا، وہی سما تھا، وہی وقت تھا، وہی تاریخ تھی جس وقت میں نے پکارا تھا۔ میں کہنا چاہتا ہوں اللہ کی قسم اگر ایک عاشق بلائے تو حسین کربلا سے مدد کرنے آئے تو کیا کلیان والوں اگر حسین کا غلام سوچک ناکا سے اس سنی مسجد سے یا حسین کہہ کر پکارے گا، خدا کی قسم حسین ہماری مدد کرنے کربلا سے آئے گے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد اللہ اکبر۔ المختصر وہ قربانیاں امام کی اتنی قربانیاں تھی کس کے لیے؟ سنیوں جو کہتے ہیں نا خبیث کہ محرم نہ مناؤ، ذکر نہ کرو، حسین کا